السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو درود شفاعت پڑھنا سکھاؤں گا. یہ کتاب سے مجھے یہ درود پاک ملا ہے, میں نے کہا آپ لوگوں تک پہنچا دوں, آپ لوگ بھی اسے پڑھا کریں. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں, کمنٹس لائک شیئر کر دیا کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. یہ درود پاک کی تھوڑی سی تفصیل ہے, درود شفاعت. یہ درود بھی دوسرے تمام درود پاک کی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے لیے بہت مجرب ہے. لہذا جو شخص ہر نماز کے بعد اسے 11 مرتبہ پڑھے, اس کے لیے روز قیامت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت واجب ہو جائے گی. اس کے علاوہ اگر کوئی اہل معرفت مقام بقا حاصل کرنے کے لیے اس درود پاک کو رات دن کثرت سے پڑھنا شروع کر دے تو اس کی ذات سے دوسروں کو فیض پہنچنا شروع ہو جائے گا. اگر کوئی شخص شب برات میں اس درود پاک کو 21,000 مرتبہ پڑھے تو اس کے رزق میں اضافہ ہوگا, اور اگر کوئی شخص زیارت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس درود پاک کو 125,000 مرتبہ 40 دن میں پڑھے تو وہ انشاءاللہ زیارت پائے گا, زیارت سے شرف ہوگا. تو درود پاک میں پڑھنا آپ کو سکھا دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم, کیا ہے یہ؟ اللہم صلی وسلم, اللہم صلی وسلم وبارک علی, اللہم صلی وسلم وبارک علی حبیبی کا شفیع مز میم پہ زال مز نی بینا شفیع مز نی بینا اللہم صلی وسلم وبارک علی حبیبی کا شفیع مز نی بینا وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین درود پاک کا ترجمہ ہے, اے اللہ درود و سلام اور برکت بھیج اپنے حبیب شفیع المذنبین پر اور آپ کی آل پر اور آپ کے تمام صحابہ پر. پھر پورا پڑھ لیں, اللہم صلی وسلم وبارک علی حبیبک شفیع المذنبین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. یہ درود پاک ہے. اگر کہیں کوئی غلطی بھی ہو جاتی ہے تو آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں, میرے سے بھی غلطی ہو جاتی ہے, ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے. دوسرا, تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ کمنٹس لائک شیئر کر دیا کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.